أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 6 محرم کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر بگڑی کو بنا دے گا، ہر بلا مصیبت آفت پریشانی اور ناگہانیوں کو ان کی زندگی سے دور کر دے گا۔ خداوند متعال ان کے رزق و روزی کو بے پناہ وسعت عطا کرے گا اور ان کے ہر بند دروازے کو کھول دے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی ماہ محرم کی 6 تاریخ 6 محرم کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3 مرتبہ 3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں قبلہ رخ بیٹھ کر 1 تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا جلیل یا قدیر، یا اللہ یا جلیل یا قدیر۔ اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے اور رزق و روزی میں بے پناہ برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کی خالی جھولیوں کو بھر کے انہیں بامراد کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین۔